السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ امید ہے آپ خیر خیریت سے ہوں گے. ہم لائے ہیں ایک نئی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. یہ ویڈیو آپ دیکھیں، کبوتروں کا جو حال ہے اس میں کچھ اس قسم کی لکڑی کی چیزیں بنی ہوئی ہوتی ہیں باہر نکلنے کے لیے. ان کو یہ اندر اگر ان کو ٹھنڈ وغیرہ لگے تو یہ اندر گھس جاتے ہیں. تو ویسے ابھی یہ نارمل موسم چینج ہو رہا ہے، رات کو تھوڑا سا ٹھنڈ پڑ رہا ہے. موسم کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس قسم کا ان کا بندوبست کیا کریں. بہرحال یہ کبوتروں کا ایک خاص خیال رکھیں موسم کے لحاظ سے. ایک تو ان کو مچھر وغیرہ نہ کاٹے، اور مچھر وغیرہ اکثر گھروں میں ہوتے ہیں اور ان کے دھڑوے میں گھس جاتے ہیں. صفائی کا خاص خیال رکھیں، بہرحال صفائی کا خاص خیال رکھیں. اس کے بعد مچھر ان کو دن کو نکالیں، اور اس کے بعد دن کو سپرے کریں ان کے دھڑوے میں مچھر کا، تاکہ مچھر وہاں چھپے نہ، کوئی اس طرح کی چیز نہ ہو کہ تاکہ یہ جو ہے نا یہ وہاں پہ مچھر چھپے اور شام کو ان کو مچھر کاٹے. بہرحال یہ مچھر ان کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے.